لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين النبي المعيد والرسول المسدد والمحمود الأحمد جد الحسن والحسين بالقاسم محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة ایک صلوات بھیجے محمد والے محمد دیکھیے عزیزانِ گرامی یہ کسی بہت بڑے مہمان کے آنے کا استقبال ہو رہا ہے آنے والا بھی مہمان جو ہے یقیناً سوچے گا وہ کہ مہمان آ جائے مہمان نوازی کر پائیں گے کہ نہیں کر پائیں گے بھائی کسی کا استقبال ہوتا ہے تو کس طریقے سے ہوتا ہے بہرحال تھوڑی دیر آپ کے سامنے رہنا ہے اور جو بھی آپ کی خدمت میں بیان کرنا ہے وہ کروں گا لیکن یقیناً چونکہ یہ عزاداری یہ دلیل محبت ہے دلیل محبت ہے کہ کسی سے محبت ہے اور محبت جو ہے وہ ایک طرفہ نہیں ہوتی دو طرفہ ہوتی اگر آج آپ حسین سے محبت کرتے ہیں تو حسین بھی آپ سے محبت کرتے ہیں دیکھیے میں اور دوسری باتوں میں جانا چاہتا تھا مگر نہیں جاؤں گا وہ سب سے ان سب تمام باتوں کو درکنار کر کے آپ کی خدمت میں یاد کرنا چاہتا ہوں یہ عزاداری تمام جو امتیں گزر گئی ہیں ان تمام امتوں پر ہمیں اور آپ کو برتری اور فضیلت حاصل ہے جتنی بھی امتیں گزری ہیں ان تمام امتوں پہ کیسے برتری حاصل ہے افضلیت کس طریقے سے حاصل ہے جیسے نبی خدا مرسل اعظم خاتم الانبیاء تمام انبیاء سے افضل ہیں یا نہیں نبی اکرم تمام انبیاء سے افضل ہیں فضیلت رکھتے ہیں ایسے ہی یہ امت محمدی تمام امتوں سے افضل ہے کیوں اس عزاداری کی بنا پر رسم نہ سمجھیں کہ چلو ایک رسم ہے ہر سال آتا ہے یہ کرنا نہیں عبادت سمجھ کر کریں اس لیے کہ یہی عزاداری ہے کہ جس کی وجہ سے اسلام زندہ ہے جو اسلام باقی ہے اسی عزاداری کی بنا پر باقی ہے اچھا یہ عزاداری کیوں منائی جاتی ہے دیکھیے علماء فرماتے ہیں کہ یہ عزاداری اس لیے منائی جاتی ہے تاکہ ظالم کے خلاف لڑنے کا جذبہ باقی رہے
کریں گے تو یاد رکھیے مخالف یعنی ظالم کے خلاف ہمیں لڑنے کی ہمت و طاقت نہیں رہے گی. اگر کسی ظالم کے سامنے لڑنے اور بولنے کی طاقت اور قوت ہے تو ہمیں اسی عزاداری سے ملی ہے. ایک صلوات بھیجے محمد اور آل محمد پر. عزیزان گرامی, سائنس سے ہمیں محبت ہے, اتنا محبت ہے, اور صرف ہم ہی نہیں انسان سے محبت کر رہے ہیں, اللہ بھی محبت کر رہا ہے, رسول بھی محبت کر رہے ہیں, اور حسین سے محبت جو ہے یہ کسی قوم و قبیلے کے ذاتی جذبات کا نام نہیں ہے, کسی قوم و قبیلے کا ذاتی جذبات نہیں ہے, بلکہ اللہ نے رسول کے ذریعے مسلمانوں تک یہ پیغام پہنچایا ہے کہ ہر مسلمان پر واجب ہے کہ حسین سے محبت کرے. اللہ نے رسول کے ذریعے پیغمبر کے ذریعے یہ پیغام پہنچوایا ہے, یہ بات پہنچائی ہے کہ ہر مسلمان پر فرض ہے کہ وہ حسین سے محبت کرے. اور عزیزان گرامی, خود پیغمبر فرماتے ہیں کہ اگر کوئی مجھ سے محبت کرتا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ حسین سے محبت کرے. اب اگر کوئی یہ کہے کہ میں نبی سے محبت کر رہا ہوں, میں نبی کا بڑا شیدا ہوں, میں نبی کا بہت چاہنے والا ہوں, اور حسین سے محبت نہ کرے تو وہ جھوٹا ہے, وہ رسول سے بھی محبت نہیں کرتا, وہ رسول سے بھی محبت نہیں کرتا. جو رسول سے محبت کرتا ہوگا وہ حسین سے بھی محبت کرتا ہے, اور جو حسین سے محبت نہیں کرتا وہ رسول سے بھی محبت نہیں کرتا. اور عزیزان گرامی, یاد رکھیے زمین حسین کے لیے, حسن کے لیے کیا فرما رہے ہیں کہ یہ حسن اور حسین یہ دونوں دنیا کے میرے دو پھول ہیں, میرے دو پھول ہیں. کون نبی کہہ رہے ہیں؟ اور عزیزان گرامی, حسین کوئی معمولی شخصیت کا نام نہیں ہے, بلکہ حسین وارث انبیاء ہیں. میں ابھی آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ جو محبت ہم کرتے ہیں نا, محبت ایک طرفہ نہیں ہے, دو طرفہ ہوتی ہے. جیسے ہم حسین سے محبت کرتے ہیں ویسے حسین بھی ہم سے محبت کرتے ہیں. تو حسین وارث انبیاء ہیں, حسین صاحب حلتا ہیں, اور اگر یہ کوئی چاہے کہ حسین کی عظمت کو بیان کر لے, حسین کی فضیلت کو بیان کر لے, تو کسی عام انسان کے بس میں نہیں ہے کہ حسین کی فضیلت کو بیان کر سکے. حسین کی فضیلت دیکھنا ہے تو قرآن میں دیکھو, حسین کی فضیلت دیکھنا ہے تو رسول کو دیکھو. اگر کوئی حسین کی فضیلت بیان کر سکتا ہے تو وہ قرآن ہے, اگر کوئی حسین کی فضیلت بیان کر سکتا ہے تو وہ رسول ہے. عام آدمی فضیلت حسین, عظمت حسین, مقام حسین کو نہیں بیان کر سکتا. اور عزیزان گرامی, یاد رکھیے قرآن اور حسین, قرآن اور حدیث, دیکھیے شباہت کتنی ہے, شباہت کتنی ہے. قرآن کیا کہتا ہے, یعنی پروردگار عالم قرآن میں کیا کہہ رہا ہے کہ یہ کتاب کیا ہے, یہ کتاب جو ہے متقیوں کے لیے ہدایت ہے نا. قرآن اللہ کہہ رہا ہے یہ قرآن جو ہے متقیوں کے لیے ہدایت ہے یہ قرآن. اور نبی کیا کہہ رہے ہیں, ان الحسین مصباح الہدیٰ,
قرآن متقیوں کے لیے ہدایت ہے. رسول کہہ رہا ہے کہ حسین, حسین کیا ہے؟ چراغ ہدایت ہے. اب اگر کسی کو ہدایت لینی ہے, اب اگر کسی کو سیدھا راستہ لینا ہے, صحیح راستہ لینا, تو کہیں اور اگر جاؤ گے تو تمہیں نہیں ملے گا, بلکہ اگر سیدھا راستہ لینا ہے تو حسین کے پاس آنا پڑے گا. اس لیے کہ حسین چراغ ہدایت ہے, حسین روشنی ہے, راستہ بتانے والے ہیں, راستہ دکھانے والے ہیں. اور عزیزان گرامی یاد رکھیے, کتنی سمات ہے آپ یاد رکھیے, دوسرے مقام پر, دوسرے مقام پر ان الحسین مصباح الہدى. اور پھر پیغمبر کیا کہہ رہے ہیں؟ وسفینۃ النجاۃ. حسین کیا ہے؟ حسین کشتی نجات ہے, نجات. اگر آپ کو نجات چاہیے, جہنم سے نجات چاہیے, تو کہیں اور نہ سوار ہو جائیے گا, اور اگر سوار ہو گئے تو جہاں وہ جائے گا آپ کو بھی لے جائے گا. لہذا کشتی میں سوار ہونا ہے دیکھ بھال کر. تو کس کشتی کے سوار ہونے کے لیے کہا ہے؟ کس کشتی کے لیے پیغمبر نے کہا ہے کہ سفینہ نجات ہے؟ کون سی کشتی؟ حسین سفینہ نجات ہے. اب قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ پروردگار عالم قرآن میں کیا کہہ رہا ہے؟ ارشاد ہو رہا ہے, انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. یہ وہاں کیا ہے؟ سفینہ نجات ہے. اب یہاں پر اللہ قرآن میں کہہ رہا کہ انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون, یعنی اس ذکر کو نازل کرنے والے ہم ہیں اور اس کی حفاظت کرنے والے بھی ہم ہیں. نازل ہم نے کیا, حفاظت بھی ہم ہی کر رہے ہیں. یقین مانیے, قرآن ایک زندہ معجزہ ہے. زندہ معجزہ ہے یا نہیں؟ ہر آدمی کہے گا ہاں. قرآن جتنا پڑھیے کبھی گھبراہٹ نہیں ہوتی. باقی کتنی کتابیں ہیں, ایک مرتبہ پڑھ لیا, ایک سال چھ مہینہ پڑھ لیا, پھر دیکھنے کو دل نہیں کہتا. لیکن جتنا قرآن کو پڑھتے جاتے ہیں نا, اتنی تازگی پیدا ہوتی جاتی ہے. اور قرآن کسی ایک زمانے کے لیے نازل نہیں ہوا ہے کہ چلو بھائی فلا زمانے سے مخصوص ہے, فلا زمانے میں نازل ہوا, اس زمانے کے لیے قرآن ہے. نہیں, ہر زمانے کے لیے ہے. تو قرآن کیا ہے؟ قرآن جو اللہ نے نازل کیا, ذکر کو نازل کیا, نازل کرنے والا خدا, حفاظت کی ذمہ داری بھی خدا نے لی. ایک صلوات بھیجے محمد والے محمد. اب دیکھیے, ایک طرف خدا نے ذمہ داری لی, نازل بھی کیا, ذمہ داری بھی لی, اور دوسری طرف دیکھیے, دوسری طرف آپ دیکھیے کہ حسین ابن علی نے اس دین کی حفاظت کی خاطر, اس دین کی بقا کے لیے حسین نے سب کچھ قربان کر دیا. کیا کہ نہیں کیا؟ ہر آدمی کہے گا کہ حسین نے اس دین کی بقا کے لیے سب کچھ قربان کر دیا. پھر قربان تو کر دیا, سب کچھ کربلا کے میدان میں لٹا دیا اس دین کی بقا کے لیے, اسلام کی بقا کے لیے. عزیزان گرامی, اگر حسین نے سب کچھ قربان کیا ہے اس دین کی بقا کے لیے, اس دین کو باقی رکھنے کے لیے, تو پھر خدا آج ناز کرتے ہوئے, خدا بھی آج ناز کرتے ہوئے اپنی پوری کائنات کو لٹا رہا ہے. جہاں حسین نے سب کچھ لٹا دیا, تو آج اللہ بھی پوری کائنات کو لٹا رہا ہے. اور اگر آپ کو یقین نہ ہو تو ذرا اربعین کے موقع پر مشاہدہ کر لیجئے.
اربعین کے موقع پر مشاہدہ کر لیجئے, دیکھ لیجئے کہ جس حسین کے نام کو مٹانے کے لیے پوری حکومت لگی ہوئی تھی, پوری طاقت لگی ہوئی تھی, پوری بادشاہت لگی ہوئی تھی کہ نام حسین کو مٹا دے, مگر خدا نے ایسا زندہ کیا کہ تا قیامت حسین کا نام کوئی مٹا نہیں سکتا, اور مٹانے والے جو مٹانے کی کوشش کر رہے تھے ان کا وجود بھی دنیا میں نہیں ہے. اور عزیزان گرامی, حسین کی قبر کو مٹانے کے لیے کم کوشش کی گئی؟ ارے متوکل نے کیا کیا, متوکل نے سب حربے استعمال کر لیے, حل بھی چلوایا, کھیتی بھی کیا, نہر کا پانی بھی جو ہے حسین کی قبر کی طرف پھیر دیا. اور یہی نہیں, یہی نہیں, جب کسی میں کامیابی نہ ملی تو اس نے زیارتوں پر پابندی لگا دی, زیارتوں پہ پابندی لگا دی. مگر مجھے کوئی دور ایسا آپ بتا نہیں سکتے کہ جس دور میں حسین کی قبر کی زیارت کرنے والے نہ گئے ہوں. تم جتنا چاہو جرمانہ لگا دو, جتنا چاہو ٹیکس لگا دو, جتنا چاہو پیسہ لگا دو, اور جب یہاں بھی کامیابی نہ ملی, یہاں بھی کامیابی نہ ملی کہ ٹیکس زیادہ کر دو لوگ نہیں آئیں گے, کتنا بھی ٹیکس کیا لوگ آتے گئے, دیتے گئے, حسین کی زیارت کرتے گئے, جب اس میں بھی کامیابی نہ ملی تو کہا کہ جو حسین کی زیارت کو جائے گا اس کا ایک ہاتھ کاٹا جائے گا. ایک ہاتھ کٹواؤ, زیارت حسین کو جاؤ. مگر مجھے نہیں, میں نے تو نہیں دیکھا کہ کسی نے ڈر کے مارے, خوف کے کہ میرا ہاتھ کٹ جائے گا, حسین کی زیارت کو نہیں جاؤں گا. لوگ گئے, ہاتھ کٹ گیا کٹ گیا. مگر جب, بس سنیے, جب وہ ایک معظمہ, ایک بی بی جب وہ آئی ہے اور اس نے اپنے بائیں ہاتھ کو پیش کر دیا کہ میرا ہاتھ کاٹ دو, مجھے جانے دو. بائیں ہاتھ جب کٹ گیا تو کاٹنے والا کہتا ہے کہ داہنے ہاتھ کاٹنے کے حکم ہے. تو ایک مرتبہ کہتی ہے, ابھی تو کچھ دن پہلے حسین کی زیارت پہ گئی تھی, یہ ہاتھ کٹوا کے گئی تھی. اب آپ سوچئے کہ حسین کا نام کوئی مٹا نہیں سکتا. اللہ ہے اللہ, جس اللہ, جس اللہ کے نام کو باقی رکھنے کے لیے, باقی رکھنے کے لیے حسین نے سب کچھ قربان کر دیا, تو اللہ نے بھی حسین کے نام کو اتنا بلند کیا, اتنا بلند کیا کہ کوئی بھی حسین کے نام کو مٹا نہیں سکتا. اسی لیے تو رسول نے کہا ہے, حسین منی وانا من الحسین, حسین منی وانا من الحسین, حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے. ذرا غور کرنے کی بات ہے, سوچنے کی بات ہے تھوڑے دیر کے لیے. ہمیشہ جو ہے چھوٹا جو ہے بڑے سے ہوتا ہے, ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ ہمیشہ ہمیشہ جو ہے چھوٹا بڑے, یہ تو سمجھ میں آ, پہلا جملہ جو ہے, تو پہلا فقرہ جو ہے, پہلی عبارت تو سمجھ میں آ رہی ہے کہ نبی نے کہا کہ حسین منی وانا من الحسین, حسین مجھ سے ہے, وانا من الحسین, اور میں حسین سے. اب بڑا چھوٹے سے ہے, یہی تو ہوا نا, ابھی تک چھوٹا بڑے سے تھا, اب بڑا چھوٹے سے ہے. کیوں نہ ہو کہ جس کا نواسا حسین جیسا ہو, وہ حسین کہ جو نانا کے دین کا بچانے والا ہے, بابا کی ولایت کو بچانے والا ہے, ماں کی عصمت کو بچانے والا ہے, بھائی کی امامت کو بچانے والا ہے,
یہی نہیں بلکہ جتنے انبیاء ہیں سب کی محنتوں کو بچانے والے کے نام حسین ابن علی ہے. ایک صلوات ہے محمد اور آل محمد پر ہے. تو اب عزیزان گرامی تمام انبیاء کی محنتوں کے بچانے والے کا نام حسین ہے. سب کی محنت رائگاہ ہو جاتی حسین نے بچایا. تو رسول حسین سے ہوئے یا نہیں؟ آج جو اذان میں نام باقی ہے وہ کس کی وجہ سے باقی ہے؟ حسین کی وجہ سے باقی ہے, ورنہ کون نام لیتا؟ یہ کعبہ, یہ قرآن سب ختم ہو جاتا. تو اب عزیزان گرامی حسین کی عظمت کو کوئی بیان نہیں کر سکتا. اسی حسین کے لیے پیغمبر خطبے کو توڑ دیتے ہیں, خطبے کو توڑ دیتے ہیں, اور خطبہ توڑنے کے بعد ممبر سے اٹھنے کے بعد پھر ممبر پر آتے ہیں. تبھی اب جو ہے لوگوں کے سامنے ابھی جو بھی وہ بیان کر رہے ہوں گے حرام و حلال واجب, اب جب ممبر پہ آئے ہیں تو کہتے ہیں کہ یہ حسین ہے اسے پہچانو. کون ہے جو حسین کو نہیں پہچان رہا ہے؟ مدینے کے رہنے والے ہیں نا سب, حسین مدینے کی گلیوں میں کھیلنے والے ہیں, کون نہیں پہچان ہے؟ حسین کو پہچان لو. اسی حسین کی وجہ سے میرا نام باقی رہے گا, اسی حسین کی وجہ سے میرا دین باقی رہے گا, اسی حسین کی وجہ سے میری شریعت باقی رہے گی. حسین کیا نبی نے کیا کہا؟ حسین چراغ ہدایت ہے, وہ سفینۃ النجات کشتی نجات ہے حسین, کشتی نجات ہے حسین. عزیزان گرامی اگر رسول سے محبت ہے اور رسول کی محبت حاصل کرنا چاہتے ہو, محبت رسول چاہتے ہو, رسول اللہ کی محبت حاصل کرنا چاہتے ہو, تو آؤ کشتی حسین میں سوار ہو جاؤ. کشتی حسین میں سوار ہو جاؤ. اور یاد رکھیے یہ کشتی حسین آج بھی چل رہی ہے, حسین کی کشتی آج بھی رواں دواں ہے, اور حسین کی کشتی آج بھی آواز دے رہی ہے کہ آؤ کشتی میں سوار ہو جاؤ. اگر کشتی میں سوار ہونا چاہتے ہو, کشتی میں سوار ہونا چاہتے ہو, سوار ہونا چاہتے ہو تو سنو, یاد رکھو تو ظلم کے خلاف تمہیں کھڑا ہونا پڑے گا, ظلم کے خلاف کھڑا ہونا پڑے گا, ظالم حاکم کے خلاف کھڑا ہونا پڑے گا. اس لیے کہ جو حسینی ہوگا وہ ظلم کے خلاف خاموش نہیں رہے گا. اور اس کے بعد عزیزان گرامی یاد رکھو کشتی حسین میں سوار ہونا ہے, حسین کی کشتی آج بھی چل رہی ہے. تو دیکھو حقوق اللہ کو ادا کر دینا, حقوق العباد کو ادا کر دینا, تمام حقوق تمام ذمہ داریوں کو پورا کر دینا. جب تم تمام ذمہ داریوں کو پورا کر دو گے تو کشتی نجات تمہاری منتظر ہے. آ جاؤ, سوار ہو جاؤ, اللہ کی امان میں آ جاؤ. ایک صلوات ہے محمد اور آل محمد پر. حسین سوار ہو جاؤ, لیکن یاد رکھنا یہ سب کام کر کے آنا ہے, سمجھا؟ اور اگر چاہو کہ یہ کر کے پھر کشتی حسین میں سوار ہو تو مشکل ہو جائے گی. بس اللہ زیادہ وقت بننے پہلے ہی اجازت لینا نہیں, یہ عزاداری, یہ گریا, یہ حسین پہ رونا, یہ بہت ثواب, بہت ثواب ہے سب کے لیے, ہمارے لیے بھی آپ کے لیے بھی. ان کی مصیبت پر گریا کرنا اور حسین کی مصیبت پر رونے والے کے لیے جنت کا وعدہ کیا گیا ہے, جنت کا وعدہ کہ جو حسین پر گریا کرے گا. ابھی مصائب نہیں ہے, تھوڑا سنتے جائیے,
جو حسین پر گریا کرے گا، حسین کی مصیبت کو یاد کرے گا، اس کے لیے جنت ہے. اب ایک بات میں نے پہلے کہہ دی لیکن لوگ تھے رہی، پھر دہرا دوں، یہ حسین پر گریا کرنے کی تاکید اتنی کیوں ہے؟ تاکید ہے نا، تاکید. بھائی نہیں رو سکتے ہیں تو صورت بنا لو، ایک قطرہ بھی آنسو نکل جائے. یہ بہرحال بعد میں آپ سن لیں گے، محرم کا آغاز جو ہے سمجھیے کہ ہو ہی گیا ہے. دیکھیے یہ حسین پہ رونے کی جو تاکید اتنی کی گئی ہے، اس کے بارے میں میں دیکھ رہا تھا تو اس کے بارے میں علماء فرماتے ہیں کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام پہ رونے کی تاکید اس لیے کی گئی ہے تاکہ ظلم کے خلاف مقابلہ کرنے کا جذبہ ہمیشہ باقی رہے، ہمیشہ. اس لیے تاکید کی گئی ہے، ورنہ سرد ہو جائے گا انسان، پھر وہ کچھ بھی ہو کچھ نہیں کر سکتا. تو تاکید اسی لیے کی گئی ہے تاکہ ظلم کے مقابلہ، یعنی ظلم جو ہو رہا اس کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمارے اندر جذبہ باقی ہو، ہمارے اندر جذبہ پیدا ہو. اور عزیزان گرامی یاد رکھیے، اور یہ گریا جو ہے یہ محبت کی علامت ہے، یہ گریا مودت کی علامت ہے. گریا ہمیشہ اس کے اوپر ہوتی ہے جس سے محبت ہوتی ہے، جس سے مودت ہوتی ہے. اور یہ گریا تجدید بیعت بھی ہے، یہ گریا تجدید بیعت بھی ہے. اور دیکھیے امام خمینی رضوان اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ امام حسین پہ گریا اور عزاداری کو تو اسلام کی بقا کا ضامن سمجھتے ہیں، یعنی اسلام باقی ہے، دین باقی ہے تو اسی عزاداری اور اسی گریے کی وجہ سے باقی ہے. ورنہ کتنی طاقتیں لگائی جا رہی ہیں، کتنی محنتیں ہو رہی ہیں اور ابھی چاند نکلا بھی نہیں، فتوے نکل گئے. ان فتووں سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا، یاد رکھیے. وہ بھونک رہے بھونک دے دو، ہمیں کوئی اسے نہیں، ہمیں تو اپنا کردار ایسا بنانا ہے کہ کل جب کوئی ہمیں دیکھے تو یہ دیکھ کر کہے کہ واقعی یہ حسینی ہے. کہیں ایسی بات نہ ہونے پائے کہ جس کی وجہ سے پورا سماج، پورا دین، پوری شریعت سمجھ لیجئے کہ زد میں آ جائے. اس لیے کہ پوری دنیا کی نگاہ ان کے اوپر نہیں، ہمارے اوپر رہتی ہے، ہمارے اوپر رہتی ہے پوری دنیا کی نگاہ. اور جب محرم آتا ہے یہ تو کیا کہنا. اسی لیے امام فرماتے ہیں کہ ہمارے لیے زینت کا سبب بنو، ذلت کا سبب نہ بنو. ہمارے لیے زینت کا سبب بنو، ذلت کا سبب نہ بنو. جب تمہارا کردار ایسا ہوگا، جب تمہارا اخلاق ایسا ہوگا، جب تمہارا اتوار ایسا ہوگا، جب تمہارا رہن سہن ایسا ہوگا، تو جب غیر قوم دیکھے گی، غیر مذہب کا انسان دیکھے گا، کہے گا ارے یہ کتنے مہذب لوگ ہیں، کتنے اچھے لوگ ہیں، کتنے با اخلاق لوگ ہیں. جب تم کو دیکھیں گے تو عزیز آنے گرامی کہنے پہ مجبور ہو جائیں گے، جب ماننے والے ایسے ہیں تو جس کو مان رہے ہیں وہ کیسا ہوگا. بات وہاں تک پہنچتی ہے، اگر کچھ گڑبڑ کیا تو بھی بات وہاں تک پہنچے گی. ایک سلوات بھیجے محمد اور آل محمد پر. بس عزیز آنے گرامی، میں آپ کی محبت کی بات ہے، اس سے پہلے میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا اور بات کو چھوڑ دیا میں نے. محبت دو طرفہ ہوتی ہے، ایک طرفہ نہیں ہے. اور اب دامن وقت میں گنجائش بھی نہیں ہے. محبت دو طرفہ ہے، ایک طرفہ نہیں ہے. جیسے آپ حسین سے محبت کرتے ہیں ویسے حسین بھی ہم سے محبت کرتے ہیں. میں جلدی جلدی بات کو آپ کی خدمت میں عرض کر دوں. اس سے پہلے بھی میں نے پڑھا کہ سید علی یہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں، سنیے دھیمے دھیمے سنیے، بس
تو آپ کو اندازہ لگے گا کہ حسین کو ہم سے کتنی محبت ہے. سید علی اپنی کتاب میں لکھتے ہیں, سوانح حیات میں لکھتے ہیں کہ میرے باپ قبر امام حسین کے مجاور تھے, چابی انہی کے ہاتھ میں رہتی تھی, چابی ان کے ہاتھ میں رہتی تھی, وہ مجاور تھے. جب ان کا انتقال ہو گیا, جب وہ دنیا سے چلے گئے, تو باپ کے جانے کے بعد یہ منصب, یہ عہدہ, یہ کلید برداری جو ہے, یہ کہتے ہیں کہ یہ عہدہ میرے اوپر آیا, یہ منصب میں نے لیا, اور جس دن میں نے یہ ذمہ داری لی, یوں سمجھیے آسان لفظوں میں, جس دن میں نے یہ ذمہ داری لی اور اس کام کو میں نے قبول کیا, اس دن محرم کی پہلی تاریخ. یہ ذہن میں رکھیے گا آپ کہ محبت دو طرفہ ہے, ایک طرفہ نہیں ہے. اگر آپ حسین سے محبت کرتے ہیں, حسین کے نام پہ خرچ کرتے ہیں, تو یاد رکھیے, حدیث اٹھا کر دیکھیے کہ حسین کے نام پر کھانا کھلانا, حسین کے نام پہ خرچ کرنا, اگر کوئی ایک کرتا ہے تو اللہ اس کو 70 کر دیتا ہے. یہ سب تمام فضیلتیں ہیں جو سنتے رہتے ہیں آپ. محبت ہوتی ہے تو کہتے ہیں کہ پہلی تاریخ تھی, میں روضے میں گیا, روضہ امام حسین, نہیں کہ وہ کلید بردار تھے, چابی انہی کے ہاتھ میں تھی, کھولتے تھے بند کرتے تھے وہی کرتے تھے. کہتے ہیں کہ جب میں امام حسین کی زری پہ گیا, محرم کا چاند نکل آیا تھا لیکن بالکل اداسی چھائی تھی, سناٹا چھایا تھا, رونق نہیں تھی امام کے روضے میں, رونق نہیں تھی. کہتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ گھبرا گیا, محرم میں رونق ہونی چاہیے, چاند فلک پر نمودار ہو گیا ہے اور میں امام کے روضے میں اداسی دیکھ رہا ہوں, سناٹا چھایا ہوا ہے, کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ میرے اس کام سے میرا امام عمر مجھ سے راضی نہیں ہے. یہ خیال ان کے دل میں آیا کہ ایسا تو نہ ہے کہ امام میرے اس کام سے راضی نہ ہوں, کیونکہ رونق ہونی چاہیے, سناٹا ہے, اداسی ہے, محرم کی پہلی تاریخ ہے. سوچ رہے تھے جب رات کا وقت آیا, جب بستر پر گئے سو گئے, عالم خواب میں دیکھتے ہیں کہ میں زری ہے امام حسین کو پکڑ کر دعا کر رہا ہوں, امام کی زری کو پکڑ کر دعا کر رہا ہوں کہ میں نے کیا دیکھا, زبی زری پر جالی کو پکڑے ہوئے میں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کر رہا تھا اللہ کی بارگاہ میں, کہ میں نے کیا دیکھا کہ اچانک قبر حسین پھٹی, حسین کی قبر شگافتہ ہوئی, حسین بنفس نفیس نکلے, ایک کرسی پر جلوہ افروز, اور اس کے بعد سید علی کہتے ہیں کہ امام حسین نے مجھ سے پوچھا کہ سید یہ بتاؤ تم نے کیا کہا, میں تم سے ناراض ہوں؟ کہا مولا آج پہلا دن ہے میرا, آپ کے روضے کا خادم ہوں میں, محرم کا چاند بھی نکل آیا ہے, مگر مولا میں سناٹا اداسی دیکھ کے مجھ کو ایسا لگتا ہے کہ شاید آپ مجھ سے راضی نہیں ہیں اس کام سے. کہا سید ایسی بات نہیں ہے, سنیں دیکھیے میں نے محبت. کہا سید ایسی بات نہیں ہے. کہا مولا پھر کیا ہے؟ روایت میں دو لفظ آئے. کہا سید علی تمہیں معلوم ہے کہ جب محرم کا چاند نمودار ہوتا ہے تو میں کربلا سے سندھ یا ہند کا لفظ آیا ہے میں وہاں چلا جاتا ہوں,
سید کہتے ہیں کہ مولا مولا آپ کربلا غری چھوڑ کر سندھ یا ہند جو بھی ہے آپ وہاں چلے جاتے ہیں, وہاں لوگوں وہاں کے لوگوں میں خصوصیت کیا ہے, خصوصیت کیا ہے؟ کہتے سید وہاں کے لوگ ہمیں اپنے ادا خانوں میں مہمان بلاتے ہیں, ادا خانوں کو سجاتے ہیں, یار یہ تو یہی ادا خانہ تھا, اس سے پہلے سلطان تھا سناٹا تھا, لیکن آج اس ادا خانے میں رونق نظر آ رہی, کیوں؟ اس لیے کہ حسین مہمان ہونے والے, اپنے گھروں میں ہمیں مہمان بلاتے ہیں, اپنے ادا خانوں میں ہمیں مہمان بلاتے ہیں, ہماری بڑی عزت کرتے ہیں, بڑا احترام کرتے ہیں, بس عزیزو حسین ہمارے مہمان ہو گئے نا, سنے دو جملے بس میں تمام کر دے رہا ہوں, اب مجھ سے بڑا بھی نہیں آتا, مہمان ہو گئے ہیں تو مہمان آیا ہے, مہمان بہت بڑے مہمان ہے تو ہم دست بست ہاتھوں کو جوڑ کے ان کی بارگاہ میں ہم سب عرض کریں مولا آپ مہمان ہیں, آپ ہمارے مہمان ہیں, مگر مولا مہمان جب آتا ہے تو اس کی خدمت کی جاتی ہے, اس کی خاطر کی جاتی ہے, اے میرے پیاسے امام, اے میرے بھوکے امام, بتائیے ہم آپ کی کیا خدمت کریں, پانی حاضر ہے مولا پانی پیجئے گا, جواب دے کے نہیں میرے چہلے والوں پانی کی ضرورت نہیں ہے, مولا کھانا حاضر ہے کھانا کاری کا, نہیں نہیں میں کھانے کی ضرورت نہیں ہے, تو مولا ہم آپ کی خدمت کیسے کرے, بس سنے ادا دارو ایک مرتبہ حسین کہتے ہیں میرے ادا دارو میرے چہرے اگر میری خدمت کرنا چاہتے ہو تو میرے اوپر دو قطرے آنسو بہا, میرے اوپر دو قطرے آنسو بہا لو, رو لو مولا مولا, کیا کوئی رونے والا نہیں تھا, جواب دے یا جواب دیں گے میرے چاہنے والے, اے میرے چاہنے والے, ارے رونے والے تھے مگر رونا چاہتے تھے تو تماچے لگائے جاتے تھے, لو رونا چاہتے تھے تو درے مارے جاتے تھے, اے میرے چاہنے والو, ارے میرے اوپر میرے چاہنے والوں کو رونے نہ دیا, ارے میری خدمت کرنا چاہتے ہو تو میرے مصیبت کو یاد کر کے میرے اوپر اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا وی منقلب ینقلبون انا للہ و انا الیہ راجعون, پروردگار محمد والے محمد کا واسطہ ہماری اس عبادت کو قبول فرما, پروردگار محمد والے محمد کا واسطہ ہم سب کو عداداروں کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما, پروردگار ہمارے عمل سے ہمارے زمانے کے امام کو راضی فرما, پروردگار جہاں جہاں بھی عدادارانِ سید الشہداء محرم منانے کی تیاری کر رہے میرے مالک میرے معبود ان کی حفاظت فرما, ان کی اس عبادت کو قبول فرما, انہیں ہر بلا ہر مصیبت سے محفوظ فرما, پروردگار جو پریشان حال ان کی پریشانی کو دور فرما, جو بے روزگار ہے انہیں حسین کے صدقے میں روزی عطا فرما, جو بیمار انہیں شفا عطا فرما, پروردگار علماء مومنین و مسلمین کی حفاظت فرما, پروردگار اپنی آخری حجت حضرت حجت کے ظہور میں تعجیل فرما, ان کے اصحاب و انصار میں شمار فرما, ماتم حسین